بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته صدق الله العظيم ناظرین کرام پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آج کے دن کی ہر طرح کی خیر و برکت سے آپ سب کو حصہ عطا فرمائے اور آج کے دن کی ہر طرح کی مشکلات اور مصیبتوں سے آپ سب کو نجات عطا فرمائے ناظرین کرام ہمیشہ کی طرح ایک نئے پروگرام کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں لیکن آج پروگرام کا تھوڑا سا انداز مختلف ہوگا میری اکثر یہ کوشش ہوتی ہے کہ جب چھٹیوں کے دن ہوں تو ان کے اندر بچوں کو بلایا جائے اور ان کو بھی پروگرام میں شامل کیا جائے تاکہ گھروں کے اندر بھی جو بچے بچیاں سن رہی ہیں وہ بھی سنیں اور ہمارے ساتھ وہ بھی شامل ہوں سو انشاءاللہ قرآن حکیم کا جو تعلق ہے اسلام کے اندر مسلمانوں کا جو تعلق قرآن حکیم کے ساتھ ہے جتنا یہ مضبوط ہوگا اتنا ہی ہمارا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی اللہ رب العزت کے فضل و کرم کے ہم امیدوار اور حقدار ٹھہریں گے تو قرآن حکیم یہ ایک بنیادی چیز ہے قرآن حکیم ہی سے ہم تمام جو ہماری تعلیمات ہیں تمام جو مسائل ہیں ان کا حل ہمیں قرآن حکیم ہی کی روشنی میں ملا کرتا ہے تو آج انشاءاللہ ہمارے ساتھ کچھ سٹوڈنٹس بھی موجود ہیں انشاءاللہ ہم پہلے میں ان سے تھوڑا سلام دعا کر لیتا ہوں اور ان سے پھر ہم تلاوت نعت شریف سنیں گے لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سکرین پر لائیو کالز کے لیے نمبر آ رہا ہوگا آپ نے انشاءاللہ کال کر کے ہمارے ساتھ شامل ہونا ہے اور اگر آپ تلاوت کرنا چاہتے ہیں if you want to recite from holy Quran or you want to recite any nasheed you can call us آپ کال کر کے ہمیں ہمارے ساتھ اس پروگرام کے اندر شامل ہو سکتے ہیں لیکن سب سے پہلے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ علی کیسے آئے آپ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ ہوئی الحمدللہ ماشاءاللہ very good طاہر حسین آپ کیسے ہیں ٹھیک ہیں ٹھیک ہے جی آپ کو بھی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ آپ دونوں قرآن حکیم پڑھ رہے ہیں اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں انشاءاللہ آپ سے سنیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام ابھی ہم تلاوت سے باقاعدہ آج کے پروگرام کا آغاز کریں گے لیکن جس طرح میں نے گزارش کیا کہ آپ کی سکرین پہ نمبر موجود ہوگا آپ کال کر کے آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں اپنے بچوں کو بچیوں کو بتائیں کہ وہ بھی اگر تلاوت کرنا چاہیں نعت شریف سنانا چاہیں تو وہ بھی کال کر کے ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں تو علی آپ سٹارٹ کریں تلاوت کلام الہی سے انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ ماشاءاللہ علی احمد اب یہ بتائیں آپ ناظرہ کر رہے ہیں یا قرآن زبانی یاد کر رہے ہیں حفظ کر رہے ہیں آپ اب حفظ کر رہے ہیں ماشاءاللہ کتنے سپارے کر لیں آپ نے 17 سپارے ماشاءاللہ تو حفظ کے بعد پھر آپ کا یہ بھی ہے یہ حفظ آپ اپنے شوق سے کر رہے ہیں یا بس پیرنٹس چاہتے ہیں تو
I want to do it. MashaAllah, MashaAllah. یہ ناظرین کرام ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے اسپیشلی یہاں جس ملک کے اندر ہم رہتے ہیں یہاں پر ظاہر ہے بچے جو ہے ان کی اور بھی بہت ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اور بہت ساری جو ہے وہ اس کے اندر ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس میں بچے جو ہے وہ اس طرف توجہ نہیں کر پاتے لیکن وہ بچے جو اس ماحول کے اندر رہتے ہوئے بھی قرآن حکیم کے ساتھ اپنا لگاؤ رکھتے ہیں اس کو صرف دیکھ کر ہی نہیں بلکہ زبانی بھی یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں یقیناً وہ سعادت مند ہیں ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں انہیں شامل کر لیتے ہیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون بات کر رہے ہیں جی بات کیجیے السلام علیکم السلام علیکم قائد صاحب my name is محمد عثمان and I'll be reciting سورہ اخلاص ماشاءاللہ my brother will be reciting سورہ کوثر and his name is محمد صوبان ماشاءاللہ ماشاءاللہ so start inshallah سورہ اخلاص اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ عثمان ویری نائس اب صوبان آپ جی میں اسپیک وتھ محمد صوبان جی جی ماشاء اللہ السلام علیکم قائد صاحب وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ صوبان آپ کیسے ہو میں ٹھیک ہوں ماشاء اللہ آپ دونوں میں سے بڑا کون ہے آپ یا عثمان بڑا می اوکے ماشاء اللہ ہاؤ ڈو یو ٹین اوکے ماشاء اللہ تو چلیں صوبان آپ سورہ کوثر سنانی ہے آپ نے جی جی سنائیں آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ماشاء اللہ ماشاء اللہ عثمان صوبان ماشاء اللہ یو ریسائٹڈ ویری نائس اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں دے بہت شکریہ کال کے لیے اللہ حافظ نیکسٹ کالر جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون بات کر رہے ہیں معرب بات کر رہا ہے جی ماشاء اللہ معرب کیا حال ہیں آپ کے میں ٹھیک ہوں جی اور آج میرا بھائی بھی کرے گا تلاوت ماشاء اللہ آپ کے بھائی کا کیا نام ہے محمد خان محمد خان چلے ماشاء اللہ تو پہلے آپ پڑھیں گے یا وہ آپ کا بھائی پڑھے گا پہلے میں پڑھ لوں گا جی آپ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبَصِرُ وَيُبَصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ ما شاء اللہ ماشاء اللہ معرب بہت خوبصورتی سے آپ نے پڑھا ہے اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے اور اللہ کریم کیا آپ زبانی یاد کر رہے ہیں حفظ کر رہے ہیں آپ بھی یا جی میں حفظ کر رہا ہوں ماشاء اللہ اللہ پاک آپ کے لیے حفظ کرنا آسان بنائے بہت پیارا آپ نے پڑھا ہے اب آپ کے بھائی ان کو دیں وہ بھی پڑھ لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ما شاء الله ما شاء الله جزاک اللہ خیرن آپ دونوں کو اللہ پاک مزید برکتیں عطا فرمائے بہت شکریہ کال کرنے کے لیے نیکسٹ کالر لیتے ہیں السلام علیکم السلام
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. کون بات کر رہے ہیں؟ ریان. ریحان یا ریان؟ yes. جی جی آپ کیا سنائیں گے ہم؟ I would like to recite Quran. جی پلیز پڑھیے. سورۃ البلد. جی سٹارٹ کریں آپ, شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب ان لن يقدر عليه احد يقول اهلكت مالا لبدا ايحسب ان لم يره احد لم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وحدیناہم نجدین. ماشاءاللہ ریان, ماشاءاللہ آپ نے بہت خوبصورتی سے آپ نے پڑھا ہے, اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. ہاؤ اولڈ آر یو؟ 12. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ گیو یو مور برکہ, جزاک اللہ خیرن کال کرنے کے لیے. نیکسٹ کالر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ دانیال فرام نیوٹن. جی ماشاءاللہ دانیال, آپ کیا سنائیں گے ہمیں؟ جی بسم اللہ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ماشاءاللہ. ہاؤ اولڈ آر یو دانیال؟ 12. تو نیکسٹ ٹائم جب آپ نے کال کرنی ہے کوئی بڑی سورت سنانی ہے, ٹھیک ہے؟ آپ بڑے بچے ہو ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیرن فار کالنگ. نیکسٹ کالر لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. انشاءاللہ. اچھا ہم شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے. تو طاہر آپ کافی دیر سے بیٹھے ہیں, آپ ہمیں جو ہے نا یہ ظاہر ہے یہ کالر کا سلسلہ جاری رہے گا, آپ نعت شریف ہمیں ساتھ سنا دیں تاکہ آپ بھی ساتھ شامل ہو جائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر و بر مدینے میں. بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر و بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں. بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول شبیر و شبر فاطمہ ہے در مدینے میں. پر شبیر و شبر فاطمہ ہے در مدینے میں.
میں پہنچوں کوئے جانا میں غریبا چاک سینا چاک میں پہنچوں کوئے جانا میں غریبا چاک سینا چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تر پا کر مدینے میں گرا دے کاش مجھ کو شوق تر پا کر مدینے میں مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں پڑھ رہے ہیں دل کر رہے ہیں آپ مزید بھی سنیں اور انشاءاللہ آپ سے سنیں گے اور نعت شریف بھی ہمارے ساتھ کالرز بھی ہیں انہیں بھی ساتھ ساتھ شامل کر لیتے ہیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون بات کر رہے ہیں سید حنزلہ کاظمی ماشاءاللہ سید حنزلہ کاظمی آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں برمنگم سے کال کر رہے ہیں آپ کیا سنائیں گے ہمیں آج جی کیا سنائیں گے آپ ہمیں آج میں نعت سناؤں گا جی بسم اللہ نعت شریف سنائیے اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا در سے بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردہ نصیب دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا ماشاءاللہ حنزلہ اے قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ ماشاءاللہ حنزلہ بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ پڑھ رہے ہیں ایک چھوٹا سا مجھے یہ بات بتائیے ہاؤ ڈو یو اچھا ماشاءاللہ تو وہ یو بورن ہے اور ان پاکستان ماشاءاللہ تو آپ نے بڑی پیاری اردو آپ نے سیکھی ہوئی ہے اللہ پاک آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے جزاک اللہ خیر فار کالنگ اس نیکسٹ کالر شامل کر لیتے ہیں السلام علیکم اپنے ٹی وی کی آواز بند کر دیں میوٹ کر دیں ٹی وی کی آواز جی ماشاء اللہ ناظرین کرام یہ دیکھیں یہ بچوں کا شوق ذوق اور بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ جو ہے وہ شامل ہو رہے ہیں اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ والدین اس انداز کے اندر بچوں کی تربیت کرتے ہیں
کہ وہ اگرچہ یہ بچے یہیں پر یہ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ بھی ماشاءاللہ یہیں پر بورن ہوئے ہیں لیکن ایک ذوق شوق اور والدین کی تربیت جو ہے اس کا بڑا اثر ہوتا ہے اور اس طرح کے جو موقع ہمیں جب ملتے ہیں تو ہمیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے یوں بچوں کو شامل کر کے بچے کال کرتے ہیں جیسا بھی ہے ان کو ایک کانفیڈنس ملتا ہے وہ پڑھتے ہیں ان کے ساتھ ان کے دلوں کے اندر ایک اور شوق پیدا ہوتا ہے اور اس سے جو ہے وہ ظاہر ہے ان کے اعتماد میں بھی اضافہ ہوگا اور ساتھ ساتھ جو ہے جو ایک قرآن حکیم کے ساتھ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا تعلق جو ہے وہ بہتر سے بہتر تر ہوتا رہے گا تو اس لیے انشاءاللہ جس طرح آپ لوگ کال کر رہے ہیں شامل ہو رہے ہیں دیگر بھی جو بچے جو ہے وہ ابھی جو کال جنہوں نے نہیں کی ان کو بھی ساتھ جو ہے وہ شامل کریں ہمارے ساتھ ایک کالر پاکستان سے انہیں بھی ساتھ شامل کر لیتے ہیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی کون سا بات کر رہے ہیں محمد عثمان بات کر رہا ہوں جی پاکستان سے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو عثمان صاحب یہ آپ پاکستان میں پروگرام دیکھ رہے ہیں جی جی میں لائیو انٹرنیٹ پہ پروگرام دیکھ رہا ہوں آپ اچھا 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ ویسے تو ہمارا ایک ایپ بھی ہے آج کل مطلب موبائل پہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اور اس میں جو ہے وہ آپ لائیو موبائل پہ جو ہے اسلام چینل اردو وہ ایپ اگر ڈاؤن لوڈ کر لیں تو آپ لائیو بھی جو ہے وہ کہیں پر بھی دیکھ سکتے ہیں جی کرتا ہوں میں وہ اسی ڈاؤن لوڈ والے ایپ پہ دیکھ رہا ہوں اچھا اچھا ماشاءاللہ الحمدللہ سب سے پہلے تو میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے کہ جن کو میں سن رہا ہوں نعت شریف بھی پڑھ رہے ہیں تلاوت بھی سن رہا ہوں اور مجھے بہت بہت حیرت والی خوشی ہو رہی ہے کہ انگلینڈ میں بچے جو ہیں ماشاءاللہ بہت اچھا قرآن پاک کی تلاوت اور نعت شریف پڑھ رہے ہیں بہت خوشی ہو رہی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا عثمان صاحب ابھی بالکل آمین ہم بالکل بریک کی طرف جا رہے ہیں ہمارے پاس دو سے تین منٹ ہے اگر آپ بھی کچھ ہمیں سنانا چاہیں تو آپ جی نعت شریف یا تلاوت میں تلاوت سنانا چاہوں گا جی بچوں کے لیے خوشی جی ضرور جی ماشاءاللہ بڑا پیارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك ربك الكريم سبحان الله الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك سبحان الله كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين الله الله كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم سبحان صدق الله العظيم ماشاءاللہ عثمان صاحب آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں مختصر لیکن بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے پڑھا ہے جزاک اللہ خیرن ہمیں آپ نے پاکستان سے کال کی بہت شکریہ نیکسٹ کالر لیتے ہیں جی السلام علیکم جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک ہے اللہ کریم کا کرم آصف صاحب آپ سنائیں اللہ کا شکر بہت بہت کرم آپ سنائیں ٹھیک اللہ کریم کا بڑا کرم الحمدللہ آپ ویسے جو ہے نا وہ بڑے نازک ٹائم پہ کال کر رہے ہیں آپ بھی کچھ پڑھنا چاہیں گے آج آصف صاحب میں بس وہ ایک حدیث سناتا ہوں پھر اس کے بعد ایک شعر پڑھ دوں گا جی تو ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ کھڑکایا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون آپ نے فرمایا عائشہ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کون سبحان اللہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کون تو عائشہ نے فرمایا ابو بکر کی بیٹی پھر نبی پاک نے فرمایا ابو بکر کون پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
میرے اللہ کے درمیان کچھ گھڑیاں ہوتی ہیں, اس میں کسی کو گنجائش نہیں ہوتی, چاہے کوئی مقرب فرشتہ ہو یا نبی ہو. سبحان اللہ. بس ایک شعر, یار دی گل بات سنا, یار دا پتا بتا, یار دی گل بات سنا, یار دا پتا بتا. بس اللہ حافظ. ماشاء اللہ, بہت شکریہ آصف صاحب, شکریہ آپ نے کال کی, شامل ہوئے. ناظرین کرام, ابھی ہم نے انشاءاللہ بریک پہ جانا ہے, لیکن جس طرح کال کر رہے ہیں, اچھا اس میں صرف یہی شرط نہیں ہے کہ ظاہر بہت اچھی بات ہے آپ بچوں سے کال کرائیں, بچیوں سے ابھی تک کسی بچے کی غالباً کال نہیں آئی, کسی بچی سے کال کرائیں, ان سے نعت شریف تلاوت پڑھوائیں اور انہیں بھی ساتھ شامل کریں. انشاءاللہ ابھی ہم بریک پہ جاتے ہیں اور بریک سے واپسی پر اس سلسلے کو جاری رکھتے ہیں. امید ہے آپ کالز کے ذریعے ہمارے ساتھ شامل ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویلکم بیک ناظرین. ہم بریک پہ جانے سے پہلے, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے, آج ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں, یہ تلاوت کلام الہی اور نعت شریف بھی پڑھ رہے ہیں, اور اسی طرح ہمارے ساتھ جو ہے وہ لائیو کالز کے ذریعے آپ لوگ بھی شامل ہو رہے ہیں. آپ کی شمولیت بڑی ضروری ہوا کرتی ہے, اور خاص کر میں یہ کہوں گا کہ ایسے موقعوں پر ضرور کوشش کیا کریں, بچوں کو انکریج کیا کریں, چاہے وہ قل ھو اللہ احد بھی پڑھیں, لیکن یہ بہت ضروری ہے ان کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی, کہ تاکہ ان کا تعلق جو ہے نا, وہ ایک بچہ جب پڑھتا ہے ایک دفعہ گھر سے فون کے ساتھ جو ہے وہ کال کر کے شامل ہوتا ہے, تو وہ خوش ہوتا ہے, اگرچہ وہ پہلے شائع فیل کر رہا ہو, لیکن ایک دفعہ وہ پڑھ لے تو وہ خوش بھی ہوتا ہے, اس کے اندر کانفیڈنس بھی آتا ہے, اور وہ جا کے دوستوں کو بتاتا بھی ہے. تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. انشاءاللہ آپ کال کر کے شامل ہو سکتے ہیں. ہم ابھی جو ہے وہ طاہر حسین عمر ان کی طرف جائیں گے اور ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنائیں گے, اور آپ اگر کال کریں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کو بھی ساتھ شامل کر لیا جائے گا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو, محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو, یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا, یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا. گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شب نبی قطرے, گلوں کو چوم لیتے ہیں شہر نم شب نبی قطرے, نبی کی نعت سن لے تو, نبی کی نعت سن لے تو, چمن میلا نہیں ہوتا. بہت خوبصورت آپ نے ماشاء اللہ ایک اور نعت شریف ہمیں سنائی تھا. جزاک اللہ خیر. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, انہیں بھی ساتھ شامل کر رہے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟
السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کون بات کر رہے ہیں؟ What's your name? زین. زین ماشاءاللہ. What would you like to recite? سورۃ الطارق. Yes, please recite. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر. ماشاءاللہ زین ویری بیوٹیفلی آپ نے بہت خوبصورت انداز میں پڑھا ہے. اللہ پاک آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اللہ حافظ. ناظرین کرام ایک چیز میں ساتھ تھوڑی سی ذکر کر دوں, انشاءاللہ میں آخر میں تھوڑی ڈیٹیل بتاؤں گا. ہمارا جو جستجو پروگرام وینسڈے کو ہوتا ہے, یہ اس کا آج آخری پروگرام ہے وینسڈے کے حوالے سے. وینسڈے کے دن تو آج کے دن یہ بھی ایک جو ہے وہ ایک طرح سے یادگار ہوگا. آپ جتنے کالز کر سکتے ہیں ضرور کال کیجئے اور ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہوئیے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ ایک سسٹر ہے, انہیں بھی شامل کر دیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹی وی کی آواز بند کر دیں, میں دوسری روم میں چلی جاتی ہوں. جی جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں برمنگھم میں چلتی ہوں. جی جی میں نے پہلی بار آپ کا چینل لگایا, بہت اچھا لگا, اتنی اچھی پیاری بچوں کی آواز میں نعتیں سنی, تلاوتیں سنی اور بہت بہت اچھا لگا. جی بہت شکریہ. میں خود ہی نعتیں لکھتی ہوں اور پڑھتی ہوں. اچھا ماشاء اللہ. اور جو ہے نا دو بچے کا میرے گھر میں آئے تھے. جی وہ بہت اچھی نعتیں میں انہوں نے میرے گھر میں پڑھی, تلاوت بھی اچھی کی. اس وقت وہ میرے پاس نہیں ہے, میرا دل کر رہا تھا کہ میں ان سے بھی کال کرواؤں لیکن اس وقت وہ میرے پاس نہیں. تو چلے آپ سنا دیں ہمیں کچھ. اگر میں خود سنا دوں تو. جی بسم اللہ پڑھیے. کیوں نہیں. صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. پھولوں میں ملیں گے وہ بہاروں میں ملیں گے, دنیا کے ہر خوش رنگ نظاروں میں ملیں گے. وہ جو اس دنیا میں رنگ بدلتی رتوں میں, وہ شفیق ایسے کہ یتیموں میں ملیں گے. وہ پھول ایسے ڈھونڈو نہ انہیں خاروں میں, صدیق عمر عثمان علی ان چاروں میں ملیں گے. ماشاءاللہ بیبین بہت خوبصورت, خاص کر جو آپ نے آخری یہ قطع پڑھا ہے مصرع پڑھا ہے بہت خوبصورت. اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ نے کال کی, شامل ہوئی آپ. نیکسٹ کالر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں محمد عثمان سے بات کر رہا ہوں. جی جی محمد عثمان آپ کیا کچھ سنائیں گے ہمیں آج؟ کچھ پڑھنا چاہیں گے آپ؟ سورۃ الناس. جی پڑھیے پڑھیے. جی
جی پڑھیں, سٹارٹ کریں, شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ عثمان, بہت خوبصورت آپ نے پڑھا ہے. آپ کی کیا ایج ہے؟ جی میرا ایج 12 ہے. 12 ہے, تو اگلی بار انشاءاللہ ہم نے جب پروگرام کرنا ہے آپ نے لمبی سورت سنانی ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ ناظرین کرام, ماشاء اللہ یہ جو ایک سلسلہ ہے, بچے بڑے خوبصورت انداز سے پڑھ رہے ہیں. ابھی جو جن بہن برمنگھم سے کال کی, وہ کہہ رہی تھیں کہ انہوں نے پہلی دفعہ مطلب یہ پروگرام بھی دیکھا, اور شاید وہ کہہ رہی تھیں کہ پہلی دفعہ ہی وہ اسلام چینل کے حوالے سے کہ اسے پروگرام دیکھ رہی ہیں. تو ماشاءاللہ ہمارا تو یہ ایک سلسلہ جاری ہے. اس میں یہ بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ جب آپ پروگرام دیکھیں, آپ کو پروگرام پسند آئے, تو آپ اپنے ارد گرد جو رہنے والے ہیں, جو دوست احباب ہیں, جو رشتہ دار ہیں, ان کو بھی میسج کر دیا کریں کہ تاکہ وہ بھی آپ کے بتائے ہوئے اور آپ کے بتانے سے جو کوئی سنے گا, جو کوئی دیکھے گا, تو یقیناً اسے بھی جو ہے وہ اس کا بھی ثواب آپ کو ملے گا. کسی کو کوئی ہدایت کی بات, کوئی اچھی بات مل جاتی ہے تو یقیناً یہ بڑی فائدہ مند چیز ثابت ہوا کرتی ہے. اور اس کے علاوہ جو دوسری چیز ہے کہ ہمارے جو ریگولر ناظرین ہیں جو ہمارا یہ پروگرام دیکھتے ہیں, ان سے بھی یہ بات ہے کہ وہ بھی اپنے بچوں کو ساتھ جو ہے وہ شامل کریں اور کچھ بتائیں اس حوالے سے کہ آپ جو ہے وہ آپ بھی پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں یا آپ دیکھتے ہیں تو کیا آپ کے حوالے سے, کیونکہ آج جستجو کا وینس ڈے والے دن جو ہے وہ انشاءاللہ یہ آج آخری پروگرام ہوگا. آپ کو یہ پروگرام کیسا لگتا ہے اس حوالے سے بھی آپ جو ہے وہ اپنی راہ شیئر کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ. جی کالر لیتے ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں آپ کی ایک بہن ہی بات کر رہی ہوں, آشکیسور. بہت پیارا پروگرام ہے ماشاء اللہ آپ کا. جی جی بہت شکریہ. کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ میری بہن؟ جی یو کے سے کر رہی. اچھا چلے, کچھ سنائیں گی آپ بھی یا میں؟ سننا چاہتی ہوں یہ نعت جو پہلے بھی سن چکی ہوں, اے سبز گنبد والے, یہ میرے لیے آپ پڑھ دیں. اور آپ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, ہم تو اپنے پیر و مرشد پیر و نصیر الدین نصیر کلڑی شریف والے, ان کے اور اللہ رسول کے سب کے اپنے ماموں سب بھائی ماموں کے جو انتقال کر گئے ان کے اہل ثواب کے لیے, اور آپ دعا بھی کریں. جی صحیح ہے, میں انشاءاللہ ضرور. آپ یہ پروگرام ایسے پہلے بھی دیکھتی ہوتی ہیں؟ آپ کن پیر و مرشد سے ہیں؟ آپ پہلے بھی یہ پروگرام دیکھتی ہوتی ہیں یا پہلی دفعہ آپ کا اتفاق ہو رہا ہے؟ ٹھیک سے دیکھ رہی ہوں, پتا نہیں کس کس ٹائم ٹائم لگتا ہے اتفاق سے, جہاں ٹی وی لگاتے ہو تو. آج آپ دیکھیں نا پورا پروگرام, تو آخر میں آپ کو پوری ٹائمنگ بتاؤں گا. تو انشاءاللہ مزید آپ کو میری ایک اپیل ہے, بہت دعا کرنا میرے لیے, میرے خاندان میں بے اتفاقی اور بچوں کو, خاص کر بچوں کو اللہ تعالیٰ. میں ضرور دعا کروں گا میرے بھائی, انشاءاللہ اللہ رسول کے گھر کی دعا کرے ہمیں بچے لے کے جائیں. جی انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ بولو. میں حمزہ شوکت. جی حمزہ شوکت, کیا سنائیں گے آپ ہمیں؟ سورۃ بقرہ. جی سنائیے, شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى فهو يغشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. ماشاءاللہ حمزہ, بہت خوبصورت انداز سے آپ نے پڑھا ہے, آپ نے کال کی, شامل ہوئے, اللہ کریم آپ کو برکتیں عطا فرمائے, جزاک اللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. جی آپ کون بات کر رہے ہیں؟ عیسیٰ.
عیسیٰ. آپ کچھ سنائیں گے ہمیں آج؟ سورۃ العلق. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. ما شاء الله ما شاء الله. عیسیٰ بہت خوبصورت انداز سے آپ پڑھ رہے ہیں. اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. اچھا ناظرین کرام, ماشاءاللہ کالر شامل ہو رہے ہیں پروگرام کے اندر اور بچے پڑھ رہے ہیں اور بہت ہی خوبصورت انداز میں پڑھ رہے ہیں. اللہ کریم سب کو برکتیں عطا فرمائے. بچوں کی یہ شمولیت اور ان کا یہ شامل ہونا یہ یقیناً بچوں کے لیے بھی ایک خوشی کے باعث ہے اور ساتھ ساتھ والدین کے لیے بھی یہ جو ہے وہ ایک باعث فخر بات ہے. تو یقیناً جب بھی ایسا موقع ہے ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. جتنا بھی والدین کوشش کرتے ہیں اپنے بچوں کی تربیت کے لیے, دیکھیں بچوں نے ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, جو کچھ بھی آپ نے انہیں بنانا ہے وہ انشاءاللہ بن جانا ہے. لیکن اگر آپ نے ان کی اس ایج کے اندر, یہ جو عمر ہے بچپن کی جو عمر ہے, اس کے اندر اگر آپ نے ان کی اچھی تربیت کر دی اور انہیں مسلمان بنا دیا, باقی بعد میں وہ جو بھی بن گئے تو وہ آپ کے رہیں گے. اور اگر یہ اسلامی تربیت ختم ہو گئی اور باقی وہ سب کچھ بن گئے تو پھر اکثر و بیشتر ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا بھی ہاتھ نہیں آتی اور دین تو ویسے ہی ہاتھ سے نکل جاتا ہے. اللہ پاک ہمیں اس سے حفاظت فرمائے. ہمارے ساتھ کالر ہیں, انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی کون بات کر رہے ہیں؟ محمد فیض. جی جی آپ کیا پڑھیں گے؟ نعت. جی نعت شریف سنائیے. مجھ پہ بھی چشم کرم, مجھ پہ بھی چشم کرم, مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا, کرنا مجھ پہ بھی میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم یہ تیرا کام ہے اے آمینہ کے دل یتیم یہ تیرا کام یہ تیرا کام یہ تیرا کام یہ تیرا کام ہے اے تیری ساری امت ساری امت کی شفاعت تن تنہا سبحان اللہ سبحان اللہ. ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا بہت ہی خوبصورت ذہن آپ نے پڑھا ہے. آئی تھنک آپ نے پہلے کال کر کے تلاوت بھی سنائی تھی. آپ جو ہے وہ اگر آپ اپنے پیرنٹس ظاہر اگر وہ آپ کے ساتھ ہوں گے سن رہے ہوں گے, آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا ہے, تلاوت بھی کی, نعت شریف بھی پڑھی ہے. اگر آپ اپنی ڈیٹیلز جو ہے وہ ہمیں پیچھے ہمارے جو احباب بیٹھے ہیں ان کو اگر آپ اپنی ڈیٹیلز بتا دیں گے تو انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں کوشش کریں گے.
جی اگلے پروگرام میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو لائیو یہاں پہ بلائیں. بہت شکریہ. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. آپ کو سب سننے والوں کی خدمت میں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے ایک دعا بتائی تھی یا رب اس کو آپ تین چار دفعہ دہرا دیں تاکہ میں وہ لکھ لوں. آپ کا بہت شکریہ اور ہم سب کے لیے دعا فرما دیں مسلمانوں کے لیے. جی بہت شکریہ. آپ ویسے پروگرام دیکھتی رہتی ہیں جستجو؟ ہاں جی بہت اچھا پروگرام ہے آپ کا, میں اکثر دیکھتی رہتی ہوں. جی چلے بہت شکریہ میری بہن. انشاءاللہ میں آپ کو اللہ زندگی سے نوچتے دے. آمین آمین. آج جو ہے نا وہ ہمارا یہ وینسڈے کو آخری پروگرام ہے, آخری پروگرام تو پھر انشاءاللہ اس کی ٹائمنگ ابھی آخر میں میں بتاؤں گا تو اس میں آپ نے شامل ہونا ہے انشاءاللہ. جی نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ فہیم شوکت. جی فہیم شوکت, آپ کچھ سنانا چاہیں گے؟ جی میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں. جی سنائیے سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِذَا رَبِّكَ فَارْغَبْ. آمَنْتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت خوبصورت آپ نے پڑھا ہے. جزاک اللہ خیرن, کال کی آپ نے شامل ہوئے, بہت شکریہ. ناظرین کرام ابھی ہم نے جو ہے وہ پروگرام کے اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں, تو الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے بچوں نے پڑھا. میری یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت سب بچوں کو برکتیں اور ان کے والدین کو بھی عزتیں عطا فرمائے جو بھی دین کے ساتھ محبت کرتے ہیں. آپ جو ہمارے ناظرین ہیں, جو میری مائیں بہنیں, جو بھائی, جو بزرگ, جو نوجوان یہ پروگرام بڑی محبت کے ساتھ دیکھتے ہیں, آپ سب کا بہت شکریہ. آپ سب کی جو ہے وہ محبتوں کی وجہ سے اور اس کی پسندیدگی کی وجہ سے اور پھر اسلام چینل کی جو انتظامیہ ہے ان کی بھی یہی خواہش تھی کہ اس پروگرام کا جو ہے اب ٹائم چینج کیا جائے, اور جیسے ہم ہفتے میں ایک دن یہ پروگرام وینسڈے کو کیا کرتے تھے, اب انشاءاللہ جو ہے یہ دو دن فرائیڈے اور سیٹرڈے کو ہوا کرے گا, اور انشاءاللہ شام 7:30 بجے اس پروگرام کا آغاز ہوا کرے گا, فرائیڈے کو بھی اور سیٹرڈے کو بھی انشاءاللہ 7:30 انشاءاللہ ہم سٹارٹ کیا کریں گے. تو اس فرائیڈے انشاءاللہ ہم نے آغاز کرنا ہے. میری جو بہن جنہوں نے وہ دعا کے لیے بالخصوص وہ مجھے بتایا تھا کہ وہ رزق کی برکت کے لیے جو دعا ہے انشاءاللہ وہ بھی میری بہن آپ نے مجھے کال کرنی ہے فرائیڈے کو, اور اس کے اندر آپ نے اس کو مجھے یاد کرانا ہے, کیونکہ ہم بالکل ابھی بریک کی طرف اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جا رہے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم آخر میں ایک نعت شریف سن لیں, تو انشاءاللہ اس دن پھر میں اس دعا کو بھی دہرا دوں گا, اور انشاءاللہ ہم کسی بھی ٹاپک پہ بات کریں گے, اور ہمارا یہ سفر جو جستجو کا ہے یہ انشاءاللہ جاری رہے گا, لیکن اس کے اندر آپ سب کا ساتھ بہت جو ہے وہ ملنے والے یہ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ دن کا وقت ہوتا ہے انہیں کال کرنے کا یا شامل ہونے کا موقع نہیں ملتا, تو اس وجہ سے ہم ٹائمنگ اب چینج کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ 7:30 بجے شام کو ہوا کرے گا, تو اس میں آپ کی شمولیت یہ ہمیشہ کی طرح اس کی بڑی ضرورت بھی ہوگی اور بڑی اہمیت بھی ہوگی. مجھے یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ اسی طرح محبت اور ذوق و شوق کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل رہیں گے. تو اب انشاءاللہ اگلے بلکہ دس فرائیڈے انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی شام 7:30 بجے انشاءاللہ. تو تب تک کے لیے میں اللہ حافظ کہوں گا, اور طاہر حسین عمر وہ انشاءاللہ نعت شریف سنا رہے ہوں گے, اور اسی پر ہمارا آج کا یہ پروگرام انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی,
ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید القونین والثقلین، محمد سید القونین والثقلین، والفريقين من عرب ومن أعجم، محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم، عرض کی جبریل نے شاہ دیئے محترم، آپ کا کوئی مباصل ہی نہیں رب کی قسم، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بھی چھوڑا تھا، سلام آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام فخر موجودات فخر لوح انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خند پیشانی، تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا. ماشاءاللہ.